मैं तो बहुत पहले से कह रहा हूँ, बहुत पहले से कह रहा हूँ कि इस्टेब्लिशमेंट कभी न्यूट्रल नहीं होती। ये एक टाइट स्पॉट में खान को लाना चाहते कि उनका मंशा ये है कि ये मुज़ाकरात से गुरेज कर जाए, इनको जवाब दो कि ये मुज़ाकरात से निकले। अब मुज़ाकरात से निकले तो वो गवर्नमेंट एक बनाएगी, लो जी यही निकल गए। अगर सुप्रीम कोर्ट अपने ऑर्डर को खुद नहीं बदलती, ये इलेक्शन 14 तारीख को हुई कि ये क्यों इस किस्म की नई रवायतें डाल रहे हैं जो कि कभी सोचा भी नहीं था कि होंगी। इमरान खान का घर जाते हैं जब वो 200 मील दूर है, अब इस्लामाबाद में पहुंचा हुआ, और यहाँ जान के पता लग गया कि वो 200, अब जाके उसके घर का गेट भी उखाड़ रहे हैं क्रेनों के साथ और अर्थ मूविंग इक्विपमेंट के साथ। यहाँ चौधरी परवेज इलाही के साथ भी वही उन्होंने रस्म दोहरा दी और गेट को वो आर्मर्ड पर्सनल कैरियर एपीसी के साथ, जिसकी चादर इतनी मोटी मोटी होती है कि वो बुलेट प्रूफ हो, अंदर जो बंदे एहलकारान बैठे हों, उसके टक्कर के साथ गेट तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। ये जो सारी वारदात पुलिस की ये जब चली है फिल्म में, तो उससे लोगों को ज़्यादा आगाही हुई है इस बर्बरियत की, इस फाशिज्म की, और उससे नुकसान हुआ है, हुकूमत को नुकसान हुआ है, निगरानों को नुकसान हुआ है, उनके इत्तेहादियों को नुकसान हुआ है। ये कोई ये ना समझे कि चूँकि ये चल गई है फिल्म और लोग कोई मरूब हो जाएंगे, मरूब कोई नहीं होगा। और ये इसके खिलाफ एक नफरत और एक मज़ाहमती जज्बा पैदा हो, ये ज़रूर मज़ीद खराबी का बायस बनेंगे। अभी तो लगता है कि उनका मंशा ये है कि ये मुज़ाकरात से गुरेज कर जाए, इनको जवाब दो कि ये मुज़ाकरात से निकले। अब मुज़ाकरात से निकले तो वो गवर्नमेंट एक बनाएगी, लो जी यही निकल गए, हम तो नहीं निकले। ये एक टाइट स्पॉट में खान को लाना चाहते। बहरहाल उनकी पार्टी इस मामले में इसको संजीदगी से देखेगी। मैं समझता हूँ देखना चाहिए कि इसमें एक प्लान तो नहीं है, अब एक मंसूबा तो नहीं है, मंसूबा जिससे कुछ हासिल करना है कि 2 तारीख को इधर से बाइकआउट हो जाए और वो अपना ये सारा 14 मई के मामले में जो इलेक्शन का ऑर्डर किया हुआ है सुप्रीम कोर्ट ने, और सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के बारे में एक चीज़ मैं आपको बता दूं, अगर जजों ने खुद या किसी की तहरीक पे उसके 10-12 दिन ना बढ़ा दिए कि इस वजह से कि अब ये मुमकिन ही नहीं रहा कि 14 तारीख को इलेक्शन हो। वो इलेक्शन कमीशन, चीफ इलेक्शन कमिश्नर कह रहा है कि जी हमारे पास कागज़ नहीं है, हमने कागज़ खरीदना है, लिस्टें छापनी हैं, जो कैंडिडेट्स की हैं उनकी फहरिस्तें छापनी हैं, पूरी जो पोलिंग स्कीम है उसकी सारी लिस्टें हर पोलिंग स्टेशन के लिए छापनी हैं, तो हम नहीं कर सकते। अब ये, और हमें फंड्स भी नहीं मिल रहे। अब ये कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह वो 90 दिन के मामले पे अदालत मजबूर हो जाए और अदालत कहे कि ये 90 दिन में तो वाकई नहीं हो सकती। ये मुमकिन है, पर मैं ये भी बताना चाहता हूँ, मेरा तजर्बा 50-55 साल का है वकालत का। अगर सुप्रीम कोर्ट अपने ऑर्डर को खुद नहीं बदलती, ये इलेक्शन 14 तारीख को ही हो।
جیسے بتایا گیا کہ آپ کے بغیر وارنٹ کے گرفتاری کرنے کے لیے پولیس آئی تھی، اس پہ کیا کہیں گے؟ ان کا اریسٹ وارنٹ نہیں تھا، نہ ہی سرچ وارنٹ تھا نہ ہی اریسٹ وارنٹ تھا ان کے پاس. یہی نہیں کہ صرف وارنٹ کے بغیر آئی تھی. چودھری پرویز الہی صاحب کی اس وقت ضمانت بھی ہوئی ہوئی. یہ 633 جو ایف آئی آر 6/23 ہائی کورٹ سے ہاں ادھر سے ہائی کورٹ سے ان کی پروٹیکٹیو بیل ہوئی ہوئی تھی اور وہ ساری میڈیا پہ آ رہا تھا سارے ہر جگہ اور ان کو خبر نہیں تھی پولیس کو اس کی بات. آرڈر اگر ہائی کورٹ کا اناؤنس ہو جائے کہ اس کو ہم ضمانت دیتے یا اس کو پیش کرو وہ لکھنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ آرڈر عدالت کا عدالت عظمیٰ کا عدالت عالیہ کا بالکل اس پہ پابند ہے ہر کوئی اس پہ اس کے مطابق چلنے کا اگر وہ صرف اناؤنس کر دیا جائے. اور اکثر ہوتا ہے عدالتیں بعد میں لکھتی ہیں فیصلہ اسی وقت ہتھکڑی اتر جاتی ہے. اس کو بری کیا سیشن جج اگر سیشن جج صاحب بھی کہہ دیں تو اس کی ہتھکڑی اتر جاتی ہے. وہ دستخط چاہے بعد میں یا آرڈر کی کاپی بعد میں ملے. اور یہ تو مشتہر ہو رہا تھا کہ چودھری پرویز الہی کی ضمانت ہوگی. یہ تو زبان زد عام تھا. یہ سر یہ کنٹمپٹ آف کورٹ کے ذمہ میں آئے گا ان کی بات کہ انہوں نے بغیر ہائی کورٹ کے اگینسٹ جا کے کام کیا. نگران حکومت کی آئینی مدت پوری ہو چکی ہے اور اس کے بعد بھی پولیس کا ان لوگوں کے اس طرح کے احکام ماننا جو کہ غیر قانونی بھی اور تصور کیے جاتے ہیں اور غیر آئینی بھی, تو اس کے زمرے میں آئین کیا کہتا ہے؟ اچھا سر یہ بھی بتا دیجیے گا جس طرح 6 مئی تک حکومتی ضمانت تھی تو سنا ہے کہ سی ایم آئی جی اور سی سی پی او یہ بھی ملک کے اندر نہیں ہے, سعودیہ چلے گئے ہیں. یہ اینٹی کرپشن میں کس کے کہنے میں یہ جو ہے وہ ریٹ کیا اور یہ کیا یہ چیلنج ہو سکتا ہے اس کے دوران؟ یہ ساری کارروائی جو ہوئی ہے وہ تو چیلنج ہو سکتی ہے. آپ نے کیا پوچھا تھا؟ کنٹمپٹ آف کورٹ لگایا جا سکتا ہے. کنٹمپٹ آف کورٹ ہی لگتا ہے, اس پہ کنٹمپٹ آف کورٹ ہی لگتا ہے. اور اس پہ جو اینٹی کرپشن کی ٹیمیں جو پولیس کی ٹیمیں ان کی معاونت میں یہاں آئی ہیں ان کے افسران پہ, سپاہیوں پہ تو اب نہیں لگنا چاہیے, ان کے افسران انچارج آف آپریشن کے خلاف سب کے خلاف توہین عدالت. سی سی پی او اور آئی جی یہاں پہ نہیں ہے تو پھر اینٹی کرپشن میں کس کے کہنے پہ جو ہے اقدام ہوتا ہے؟ یہ تو اب ریکارڈ پہ دیکھنا پڑے گا کیونکہ بیسکلی یہ گورنمنٹ کا کام. اب گورنمنٹ سے مراد ہوتی ہے ہوم سیکٹری ایسے معاملے میں. چوئی صاحب سے آپ کی ملاقات ہوئی ہے کیا؟ کوئی بات چیت ہوئی کیا وہ کہتے ہیں؟ نہیں, میری پرویز الہی صاحب سے ملاقات نہیں ہوئی. پرویز الہی صاحب یہاں نہیں ہیں, میری ان کی فیملی سے ملاقات ہوئی ہے اور وہ حوصلے میں ہیں. اور جو بیگم صاحب ہیں پرویز الہی صاحب کی وہ پرانی, ان کو یہ اس بار اس پہ کوئی اثر نہیں ہوتا. میں نے تو دیکھا ہے. یہ بتائیں کہ جو اسٹیٹ مشینری کا استعمال بڑے عرصے سے جاری ہے, جب خان صاحب تھے تو انہوں نے نیب کو استعمال کیا, اب نیب اتنی افیکٹو نہیں ہے تو اینٹی کرپشن جو استعمال ہو رہی ہے. آخر وسائل جو ہے عوام الناس کے ہیں, ان کے ٹیکسی سے پولیس اور دوسری تمام جو اپنے ایجنسی ہیں ان کو پے کیا جاتا ہے. تو یہ بتائیں یہ استعمال جو ہے کس طرح ختم کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں یہ سوال کس طرح ختم کیا جا سکتا ہے؟ یہ سوال جو ہے یہ تو کم از کم 1 صدی سے اس دھرتی پہ پوچھا جا رہا ہے, پارٹیشن سے بھی پہلے, کہ جی یہ ساری مشینری ٹیکس پیئر کی سے آمدن میں ہے, میں ٹیکس پیئر ہوں, لہذا یہ مشینری میرے ماتحت ہونی چاہیے اور سینسٹیو ہونی چاہیے, حساس ہونی چاہیے میری اپنی خواہشوں کے. یہ ابھی کچھ عرصہ اور بدقسمتی سے ماحول ایسا ہی رہے گا, اور جب تک ہم شہری مل کے اس ریاستی جبر کی مشینری کو اپنے ماتحت نہیں کریں. جو صاحب آخری کے اسٹیبلشمنٹ کہتی ہیں بالکل نیوٹرل ہو گئے ہیں,
क्या आपको नजर आता है DGIS के आने भी कहा जाए कि तमाम सियासी जमातें जो हैं हमारे लिए मैं तो बहुत पहले से कह रहा हूँ, बहुत पहले से कह रहा हूँ कि इस्टेब्लिशमेंट कभी न्यूट्रल नहीं हुई।